السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پی سی ورلڈ نیوز۔ ساہیوال کی تاریخ میں پہلی مرتبہ شیڈو وزارت برائے ہیومن رائٹس پاکستان کی جانب سے ساہیوال میں اول پاکستان بین المذاہب دفاع انسانی حقوق کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ ہمارے نمائندے حافظ علی حسن قصوری کی رپورٹ کے مطابق ساہیوال کی تاریخ میں پہلی مرتبہ شیڈو وزارت برائے ہیومن رائٹس پاکستان کی جانب سے ساہیوال میں اول پاکستان بین المذاہب دفاع انسانی حقوق کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ کانفرنس کا آغاز تلاوت قرآن پاک سے ہوا۔ کانفرنس میں معروف سماجی مذہبی اور سیاسی رہنماؤں کی شمولیت، انسانی حقوق اور بے لوث انسانی خدمات پر کام کرنے والے ورکرز کو اوارڈ دیے گئے۔ کانفرنس میں مختلف مہمانان گرامی نے خطاب کیا، جس میں انسانی حقوق سے متعلق اپنے خطبات میں مختلف انسانی مسائل پر توجہ دلائی گئی، اور کشمیر میں کشمیریوں پر بھارتی فوج کے مظالم پر سخت احتجاج کرتے ہوئے بھارت کے ظالمانہ اقدامات کی شدید مذمت کی گئی۔